اسی کے ساتھ میں اگلے ثنا خوان کو دعوت پیش کر رہا ہوں. پاشا صاحب کے حکم سے انہوں نے فرمایا کہ مختصر وقت کی حاضری پیش کریں, کیونکہ ثنا خوان ابھی تشریف لا رہے ہیں, کچھ جلوہ گر ہیں, سب کی حاضری ہوگی. تو میں اعلیٰ حضرت کے اس خوبصورت شعر کے ساتھ میں غلام محمد پارٹی کو دعوت دوں گا, اپنے خوبصورت انداز میں وہ اپنی حاضری پیش کریں گے. کہ لا عرش جس کو جو ملا اسے ملا, ڈٹتی ہے مونین میں نعمت رسول اللہ کی, ڈٹتی ہے مونین میں نعمت رسول کے لیے ملتمس ہو, کسی تعارف کے محتاج نہیں, درباری ثنا خوان ہے, محترم غلام محمد پارٹی کو دعوت دے رہا ہوں اپنے خوبصورت انداز میں حضور سیدی داتا گنج بخش کی بارگاہ میں اور شہر کی سرکار کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کریں. الحمدللہ